میں آج یہ پیغام آپ کو دے رہا ہوں، دو چار منٹ کے اندر یہ پیغام میں آپ کو دینا چاہ رہا ہوں۔ مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے، ہمارا طریقہ ایک ہے، ہم سب ایک ہیں، لیکن ہمارے دل ایک نہیں ہے۔ آج ہمارے دلوں میں کیا کیا ہے، ہم دعویٰ کرتے ہیں، کل اللہ پوچھے ساری دنیا پیاسی تھی، ساری دنیا امن و چین چاہتی تھی، تم لوگ صحیح مسلک کے دعویٰ کرنے والے تھے، کیا کیا تم نے، کیا کیا تم نے؟ تمہارے پاس قرآن مقدس تھا، نبی محترم کی زندگی تھی، صحابہ کرام کا اسوہ تھا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت سے اختلاف ہوں گے، تم میرے طریقے کو اختیار کرو، میرے صحابہ کے طریقے کو اختیار کرو، تبھی تم گمراہ نہیں ہوں گے۔ نبی محترم نے آخری وقت میں کہا تھا، میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ترک تو فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی، دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اس کو مضبوطی سے پکڑ لو، جب تک رہیں گی تم مٹ نہیں سکتے، برباد نہیں ہو سکتے، تمہیں مٹانے والے مٹ جائیں گے، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔